अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं लालपुर प्लस और मैं हूं अजमत वाले। फैसलाबाद में ऑरेंज बस की तामीर के हवाले से जो भी अपडेट्स आ रही हैं वो हम मुसलसल आपसे शेयर कर रहे हैं और छंग रोड के हवाले से भी आज जो है एक नई अपडेट लेके हम आपके लिए हाजिर हैं। और छंग रोड पे जो अपडेट हुई है वो हम आपसे बाद में शेयर करेंगे, लेकिन इसके साथ साथ हम सबसे पहले आपसे शेयर करेंगे कि ऑरेंज बस की तामीर के हवाले से जो 4-5 ट्रबल पॉइंट्स थे, उन ट्रबल पॉइंट्स को ऑलमोस्ट जो है वो इंतजामिया ने या जो इसकी डिजाइनिंग कंपनी है उसने रिजॉल्व कर लिया है। और ये काम स्पीडी थोड़ा सा इस वजह से हो रहा है क्योंकि सीएम पंजाब मरीम नवाज शरीफ ने खुद अनाउंस कर रखा है कि वो अप्रैल में फैसलाबाद में आके ग्राउंड ब्रेकिंग करेंगी। ग्राउंड ब्रेकिंग जो है उसकी डेट तो अभी अनाउंस नहीं हुई, लेकिन एक्सपेक्ट यही किया जा रहा है कि अप्रैल में ये काम हो जाएगा। लेकिन उस वाले से जितनी भी स्पीडी वर्क हो रहा है उसमें से कुछ हम आपसे शेयर करते हैं कि 4-5 ट्रबल इश्यूज थे और वो इश्यूज जो है इंतजामिया ने और डिजाइनिंग कंपनी ने ऑलमोस्ट उनको हल कर लिया है। और जो पहली ट्रबल थी वो ये थी कि बहुत सारे लोग जो जड़ावाला रोड थे, जिनके ये ख्वाहिश थी, जिनका ये ख्याल था, उन्हें खदशा था कि इंतजामिया जब ऑरेंज बस को तामीर करेगी उसकी तामीर के दौरान जो दुकानें आएंगी या सकनी ब्लॉक आएगी, इसको डिमोलिश कर दिया जाएगा। इस वाले से कि इंतजामिया ने जो जितना भी ऑरेंज बस का ट्रैक जो है फाइनल किया है, तकरीबन 21 किलोमीटर के करीब करीब ये ट्रैक है। इस ट्रैक में से 11 किलोमीटर के करीब जो है वो रूट एलिवेट किया गया है, यानी कि पुल बनाया जाएगा। इसी वजह से इस मंसूबे की जो लागत है तकरीबन 80 अरब रुपया है और 80 अरब रुपए से तकरीबन यौमिया 1 लाख मुसाफरों की जो ट्रांसपोर्टेशन है वो एक्सपेक्टेड है कि इतने लोग जो हैं इस रूट के ऊपर ट्रैवल कर सकेंगे। तकरीबन जो है वो 21 स्टेशन बनाए जा रहे हैं और हर स्टेशन जो है वो 5-5 मिनट के बाद जो है एक एक बस आएगी और 1 किलोमीटर के बाद एक स्टेशन बनाया जा रहा है। खैर, हम बात कर रहे थे कि रूट की एलिवेशन के हवाले से, जहां से ये मेट्रो का रूट स्टार्ट होगा, यानी कि फैसल टाउन से जो कि डोडीवाला के करीब वाक़ है गांव, वहां से जो रूट स्टार्ट होगा, साथ ही एलिवेशन भी स्टार्ट हो जाएगी। यानी कि जो पुल है वो वहीं से फैसल टाउन से शुरू हो जाएगा और पुल आके उतरेगा यहाँ पे चनाब चौक में, जो कि बिल्कुल मेरे सामने है। और मैं इस टाइम जीसी यूनिवर्सिटी के सामने खड़ा हुआ हूँ। मेरे अकब में जो है वो नड़ वाला रोड है, या ये जो कतवाली रोड आगे जाके हो जाता है, जीसी यूनिवर्सिटी है, इमाम बारगाह है, धोबी घाट है, और उसके बाद जो है वो 8 बाजारों की एंट्रेंस है, यानी कि नड़ वाला रोड है। और यहाँ पे हम मौजूद होने का मकसद ये है कि आपको थोड़ा सा बता सकें कि रूट में कैसी तब्दीली आ रही है। खैर, हम पहले बात कर रहे थे कि जो रूट है उसको एलिवेट किया जाएगा फैसल टाउन से और यहाँ पे चनाब चौक में आके उतरेगा और चनाब चौक से जो है वो एट ग्रेड जाएगा, यानी कि सड़क के ऊपर ऊपर जो है वो जंगला लगा दिया जाएगा और उसके अंदर अंदर बस जो है वो यहाँ से चलती चलती ताहिरपुरा तक पहुंचेगी, जो कि सतार के करीब एक आबादी है। और ताहिरपुरे में ही डिपो बनाया जा रहा है जहाँ पे बसें जो है वो उनको पार किया जाएगा। इसी तरह एक डिपो जो है वो उधर फैसल टाउन में बनाया जा रहा है, जड़ावाला रोड के ऊपर। खैर, यहाँ हम बात कर रहे थे कि लोगों के ग्रीवेंसेस थे, तो इस वाले से इंतजामिया ने एक बड़ा फैसला किया है। वो ये फैसला है कि रूट को एलिवेट कर दिया गया है ताकि लोगों के इमलाक जो है इनका कम से कम नुकसान हो। और जो दूसरी ट्रबल थी वो थी गुमटी चौक में, जहाँ से रेस्पा के इंजीनियर्स जो हैं उनको समझ नहीं आ रही थी या लोगों के ग्रीवेंसेस थे, उसकी वजह से इस प्रॉब्लम को रिजॉल्व करने की मुसलसल एफर्ट हो रही थी और उसको मिलाकर जो है वो कुछ अर्सा कबल रिजॉल्व कर लिया गया था। उस वाले से हमने आपसे अपडेट भी शेयर की थी कि गुमटी के इर्द गिर्द जितनी भी दुकानें हैं उनमें से मैक्सिमम शॉप्स हैं, इनको कोशिश की जा रही है कि बचा लिया जाए और डिमोलिश ना किया जाए। गैर इंतजामिया ने एक जो स्पेसिफिक अमाउंट भी रखी है और सूटेबल अमाउंट है, जो कि डैमेजेस के शक्ल में जो है वो लोगों को पे की जाएगी। खैर, फिलहाल जो है गुमटी के करीब जो शॉप्स थी उनमें से मैक्सिमम शॉप्स जो है उनको बचा लिया गया है और वहाँ पे मैक्सिमम चांसेस यही है कि वहाँ पे जो ब्लॉक है, जो कमर्शियल प्रॉपर्टी है, लोगों की दुकानें हैं, प्लाजे हैं, उनका नुकसान ना हो। और वहाँ से भी जो ब्रिज है उसको एलिवेट किया जा रहा है और वो ब्रिज जो है गुमटी के ऊपर से गुजरेगा और गुजर के जो है वो आगे कारखाना बाजार, उसके बाद फिर राजबाग रोड के ऊपर, फिर उसके बाद जो है वो राजबाग रोड से होता हुआ यहाँ पे सामने चनाब चौक में आएगा। और जो तीसरा ट्रबल पॉइंट था वो ये था कि ये चनाब चौक में जो लोग हैं इनके ग्रीवेंसेस थे, क्योंकि माजी में यहाँ पे साबिक कमिश्नर थे तस्लीम नूरानी, जिन्होंने फैसलाबाद का मास्टर प्लान जो है वो डिजाइन किया था।
اس کے بعد جو ہے وہ فیصل آباد میں ڈی سی بھی رہے، اے سی بھی رہے، اور اس کے بعد کمشنر بھی رہے، وہ ہے نسیم صادق۔ انہوں نے بھی فیصل آباد میں اچھی خاصی ڈیولپمنٹ کی تھی، لیکن نسیم صادق کا جو دور ہے تو اس کو توڑ پھوڑ کے حوالے سے فیصل آباد کا ایک تاریخی جو ہے وہ دور سمجھا جا رہا ہے، کیونکہ بہت سارے لوگ جو ترقی پسند تھے ان کو شہر کی جو سڑکیں ہیں ان کو کھلی نظر آنی چاہیے تھی، ان کا روڈ کا فلو بہتر ہونا چاہیے تھا، ان کے روڈ کاٹس بہتر ہونے چاہیے تھے، روڈ کی ڈیزائننگ تھی، اور اس کے علاوہ روڈ کے ڈبل جو ہے وہ کنسٹرکشن تھی، ون وے ٹو وے روڈس تھے، اس کی ریکوائرمنٹس تھیں۔ لیکن جو قدامت پسند لوگ تھے، یا جو وہ لوگ جن کی پراپرٹی جو ہے متاثر ہو رہی تھی، انہوں نے نسیم صادق کے دور میں کا ساتھ سفر کیا، اور نسیم صادق کے دور میں بھی، اور اس سے پہلے جو ہے وہ تسلیم رانی کے دور میں بھی، جو بالکل میرے سامنے چناب چوک میں ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ چناب چوک میں وہاں پہ کیا صورتحال ہے۔ وہ آپ کو سامنے جو چوک نظر آ رہا ہے، وہاں پہ چوک میں جا کے بھی ہم آپ کو تھوڑی سی سچویشن کو کلیئر کرنے کی کوشش کریں گے کہ وہاں پہ اب ہونے کیا جا رہا ہے، اور جو اورنج بادشاہ ہے اس کا روٹ ہے اس میں تبدیلی نہیں کی جا رہی، لیکن جو اس کے اوپر ایلیویشن ہے اس کو تبدیل کیا جا رہا ہے، اور یہ پرپوزل ہے تقریباً جو ہے یہ کلوز ٹو فائنل ہے کہ یہ پرپوزل فائنل ہو جائے گی۔ پھر ہم آگے جا کے آپ کو تھوڑا آگاہ کریں گے کہ وہاں پہ روٹ کی ایلیویشن جو ہے، جو پہلے چناب چوک تھی اب اس کو کہاں تک بڑھا دیا گیا ہے، وہاں پہ لوکیشن پہ جا کے آپ کو فائنل کریں گے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک پرپوزل یہ بھی چل رہی ہے کہ یہ جو چناب چوک ہے جہاں پہ آ کے برج نے ختم ہونا ہے، یعنی کہ روٹ ایلیویشن ختم ہونی ہے، وہاں سے ایک ایکسیس جو ہے یہ نڑ والا چوک تک دے دی جائے جنگلہ بس کی، اور اس سے ایک اچھا خاصا جو ہے وہ ایکسپینس بھی بڑھے گا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ لوگوں کو فیسلٹی بھی ملے گی، کیونکہ جو نڑ والا چوک ہے یہ شہر کا مین چوک ہے، جہاں پہ شہر کی جو تمام اطراف سے جو بیرون شہر سے بھی لوگ آتے ہیں اس جگہ کے اوپر آ کے اپنی شاپنگ کے لیے جو ہے وہ بازاروں کے اندر انٹر ہوتے ہیں، اور ہول سیلرز بھی ہیں، اور جو پرچون میں خریداری کرتے ہیں وہ بھی ہیں۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ جو یونیورسٹی ہے، جس کے سینکڑوں اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ شہر کے اندر سے بھی اور بیرون شہر سے بھی آتے ہیں، اور اس کے علاوہ جو ان کا دوسرا کیمپس ہے جھانگ روڈ کے اوپر اس کو بھی ایکسیس چاہیے تھی، اور یہ پلان کیا جا رہا ہے، یہ فائنل نہیں ہے، یہ پلان کیا جا رہا ہے کہ یہاں سے ایک ایکسیس جو ہے وہ نڑ والا چوک تک دے دی جائے، اور لیکن نڑ والا چوک سے روٹ واپس دوبارہ سے ادھر ہی جائے گا جہاں پہ ایئرپورٹ کی طرف یا صدار کی طرف، اور دوسرا جو ہے وہ روٹ جائے گا ادھر فیصل ٹاؤن کی طرف۔ اور ابھی ہم چلتے ہیں وہاں پہ جا کے آپ کو سمجھاتے ہیں یا آپ کو دکھاتے ہیں کہ جو روٹ کی ایلیویشن ہے جو پہلے چناب چوک تک تھی اس کو کہاں تک بڑھا دیا گیا ہے۔ اب وہاں پہ چلتے ہیں لوکیشن کے اوپر۔ میں پہنچ چکا ہوں جھانگ روڈ کے اوپر، اور میرے عقب میں آپ دیکھ سکتے ہیں یہ جو ہے گورنمنٹ ایم سی آئی اسکول پرتاپ نگر ہے، اور بالکل سامنے جو ہے یہ کوٹھیوں والی گلی ہے، اور یہ لوکیشن سمجھانے کا مقصد صرف یہ ہے کہ اب جو ایلیویٹڈ برج جو چناب چوک میں ختم ہو رہا تھا اب اس کو ایلیویٹ کر کے لایا جا رہا ہے، تقریباً 1 کلومیٹر سے تھوڑا سا کم جو ہے اس کی ایلیویشن بڑھا دی گئی ہے۔ اب برج جو ہے یہاں پہ یہ جو کٹ ہے اس کے قریب قریب آ کے ختم ہوگا، یہ کنفرم نہیں ہے، لیکن ابھی کہا جا رہا ہے کہ تقریباً دونوں سائڈوں سے 8 فٹ کے قریب جو ہے وہ جگہ لی جائے گی، چاہے وہ سیکٹری بلاک ہے چاہے وہ کمرشل پراپرٹی ہے، اس کو ٹیک اوور کیا جائے گا، سیکشن 5 اپلائی کیا جائے گا، اس کے بعد لوگوں کو ڈی سی ریٹ کے مطابق اس کی ادائیگیاں کی جائیں گی۔ تو چناب چوک سے اس کی جو ایلیویشن ہے اس کو ایکسٹینشن ملی ہے، اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ چناب چوک میں ماضی میں 2 دفعہ جو ایکسٹینشن ہوئی ہے، ایک جو ہے نسیم صادق کے دور میں، اور اس سے قبل جو ہے وہ تسلیم نورانی کے دور میں، ان کے مکینوں سے تقریباً جو ہے وہ 30 سے 35 فٹ 40 فٹ جو ہے وہ جگہ لی گئی ہے، لیکن ان کے گریوینسز ہیں کہ ان کو اس کے عوض جو ہے وہ پیمنٹ بھی نہیں ملی، اور جو متبادل راضی ملنی تھی وہ بھی نہیں ملی۔ اسی وجہ سے یہاں پہ مسلسل جو ہے وہ لوگ احتجاج کی پوزیشن میں تھے، نیسپا کی ٹیمیں جو سروے کر رہی تھی ان کے ساتھ جو ہے وہ اپنی ریزنٹمنٹ شو کر رہے تھے، جس کے بعد ملا کر جو ہے وہ ڈیزائن میں تھوڑی تبدیلی کی گئی ہے، روٹ البتہ جو ہے وہ سیم ہی رہے گا، ڈیزائن میں صرف وہی تبدیلی کی گئی ہے جو میں نے ابھی آپ سے شیئر کی ہے۔ امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ جو اورنج بس ہے اس کی جیو فینسنگ اور جیو ٹیگنگ کا جو پروسیس ہے اس کو مکمل کر لیا گیا ہے۔ جو ہم آپ سے شیئر کرتے ہیں کہ جو جیو فینسنگ ہے وہ نارملی جو کسی بھی گاڑی کے اسٹیشن کے اوپر پہنچنے اور وہاں سے ایگزٹ کرنے کے حوالے سے جیو فینسنگ جو ہے وہ اس کا مدخل ہوتا ہے، اس کی ٹائمنگ کا، اس کی انٹرس کا، اس کی ایگزٹ کا، اور جو جیو ٹیگنگ ہے وہ کسٹمرز کے حوالے سے بھی ہے اور گاڑی کے حوالے سے بھی ہے کہ کسٹمر جو ہے وہ اپنی جیو ٹیگنگ جیو پوزیشننگ جو ہے وہ
مجھ سے مینشن کر سکیں گے کہ میں یہاں پہ موجود ہوں، اور ویسے بھی GPS سسٹم کے ذریعے لوگوں کی لوکیشن جو ہے اگر ضروری ہو تو وہاں سے ٹریس کی جا سکتی ہے۔ یہ اس ٹائپ کی صورتحال ہے۔ جیو فینسنگ اور جیو ٹیگنگ کا عمل مکمل ہو چکا ہے، روڈ کے اوپر جو ٹینشنس تھی وہ ختم ہو چکی ہے، چناب چوک کے مکینوں کے گریوینسز جو ہیں وہ ایڈریس ہو چکے ہیں۔ اب صرف لوگوں کو انتظار ہے کہ CM پنجاب مریم نواز شریف نے جیسا کہ وعدہ کیا ہے کہ وہ اپریل میں آ کے اس اورنج بس کی جو ہے وہ گراؤنڈ بریکنگ کریں گی۔ لوگ جو ہے اس کا مسلسل ویٹ کر رہے ہیں کیونکہ آلریڈی یہ پلان جو ہے وہ اچھا خاصا لیٹ ہو چکا ہے۔ ہماری آج کی اپڈیٹ آپ کو کیسی لگی؟ اپنا فیڈ بیک دیجیے گا۔ ہمارا چینل ہے لائف پلس، اس کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور کمنٹ کیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے اور ایمان کی ساتھ دے۔ اللہ حافظ۔